मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मुफ्ती साहब ये क्या लिखा है हलीला हलाला क्या है? मेरे 4 बच्चे हैं, तलाक हो गई है, बीमारी की हालत में हम दोनों साथ रहना चाहते हैं बच्चों की खातिर। देखो, औरत को 3 तलाक़ें हो गई और छोटे छोटे बच्चे हैं, तो इस्लाम ने ना वापस मर्द के पास जाने पर पाबंदी लगाई है। वजह उसकी है कि औरत के मिजाज में नरमी होती है, मर्द तलाक़ें दे के बहला फुसला के दोबारा रखेगा, जज्बात से मगलूब होकर दोबारा क्या करेगा? तलाक़ें देगा। तो अल्लाह मियाँ ने औरत के फ़ायदे के लिए कानून बनाया कि जो आदमी ज़बान पे कंट्रोल नहीं कर सकता ना, वो घर भी नहीं बसा सकता, क्योंकि मर्द में हौसला ज़्यादा चाहिए घर बसाने के लिए औरत की निस्बत। समझते हो? क्योंकि तलाक का इख्तियार भी अल्लाह ने किसको दिया है? मर्द को। वो छोटी छोटी बातों पे एकदम जाता है ना, तो वो पागल आदमी है। मेरे पास कितने केस आए, मर्द ने 3 तलाक़ें दी, औरत ने अहले हदीस से फतवा लेके दोबारा रह ली, और कि भाई अब इसको एहसास हो गया है, फिर दोबारा दे दी उसने। ये खेल तमाशा बनाते हैं लोग। तो इसलिए अल्लाह मियाँ का जो कानून है, मर्द ने दे दी तो औरत अल्लाह की तकदीर में राज़ी हो, वो ये समझ ले कि ये मर्द अल्लाह के इल्म में मेरे लिए बेहतर नहीं है। तभी तो अल्लाह ने मुझे दोबारा जाने पर पाबंदी लगाई ना। अल्लाह का इल्म कामिल है, मेरा इल्म क्या है? नाकिस। चंद दिन पहले एक शख्स आया, उसने कहा मेरे बहनोई ने शराब पी के मेरी बहन को 3 तलाक़ें दे दी हैं और बड़े मसले और ये वो। तो बेचारा रो भी रहा था। मैंने कहा यार तलाक़ें दे दी अब ख़त्म। तो कहने लगे कि जी वो अब बच्चों का क्या होगा? मैंने कहा शराबी आदमी क्या पालेगा बच्चों को, आप खुद सोचो ना। ठीक है ना। वो रो तो रहे थे, ज़ाहिर है बहन का घर उजड़ा है। मैंने कहा आप क्यों फतवे इधर उधर से ले रहे हो? पूरी उम्मत का इजमा है इस पर कि हो गई हैं ख़त्म, बस अल्लाह समझ लो इसी में बेहतरी होगी। मैंने कहा मुझे बताओ, जो आदमी शराब पीता है वो चाकू भी तो मार सकता था ना, वो सर भी फाड़ सकता था। उसने कहा मार सकता नहीं था, कई दफ़ा निकाले हैं नशे में चाकू उसने, कई दफ़ा डंडे चलाए हैं उसने, और ख़तरा था। तो मैंने कहा फिर तो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। तभी कुरान कहते हैं आसा अन तकरहू शैअन व यजअलल्लाहु फीही खैरन कसीरा। बहुत दफ़ा तुम किसी चीज़ को नापसंद करते हो, लेकिन अल्लाह ने उसमें तुम्हारे लिए खैर रखी होती है। जब एक काम हो गया बस इसी में खैर होगी। तो इसलिए ऐसी ख़वातीन को चाहिए कि मर्द को जब अपनी ज़बान पे कंट्रोल, हमने भी देखे यार, हमारे माँ बाप में भी कभी कभार हल्का फुल्का झगड़ा हुआ है, और बाज़ दफ़ा संगीन नौइयत के भी हमने ख़ानदान में झगड़े देखे हैं। मर्द इतने आराम से, जो इंसान का बच्चा होगा ना, तलाक का लफ्ज़ ज़बान से नहीं निकालेगा। इतने पहले भी होते थे ना ये सब कुछ, बहुत कम तलाक हो। अब तो ज़रा सी बात पे धड़ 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 धड़। तो यार ये इसमें बर्दाश्त ही नहीं है, ये इस काबिल नहीं है कि इसके पास बीवी को रखा जाए। समझते हो? ये कल कुछ और कर देगा। तो अब उसका हल इस्लाम ने ये बताया है कि अब आप इद्दत पूरी करके किसी भी मर्द से निकाह करें बगैर किसी एग्रीमेंट के। उससे कोई एग्रीमेंट ना हो कि मैं आपसे हलाला कर रही हूँ, आप मुझे छोड़ देना। और फिर निकाह करेगा और मियाँ बीवी के इज़्दिवाजी ताल्लुकात भी कायम होंगे। अल्लाह ने आपको एक नया मर्द दे दिया आपकी ज़िंदगी में, आप उसी के साथ लाइफ को एंजॉय करें। लेकिन अगर आपको नहीं समझ में आ रहा, वो मर्द पुराना याद आ रहा है बच्चों की वजह से या किसी भी वजह से, तो शौहर से तलाक मांगने में भी कोई हरज नहीं है। किसी माकूल बेस पे औरत शौहर से डिवोर्स मांग सकती है, बिला वजह मांगना हराम है। यहाँ एक माकूल रीज़न है, वो रीज़न ये है कि भाई मुझे अपना पुराना शौहर याद आ रहा है, और उस शौहर को भी अच्छी खासी उसकी खोपड़ी हिल गई होगी जब उसको पता चलेगा ना जिस औरत को मैंने तलाक दी उसकी फला जगह शादी हो गई और रात भी गुजार ली इन्होंने। उसका भी दिमाग जो है ना हिलेगा, उसको भी पता चलेगा कि यार ये जो लफ्ज़ मैंने ज़बान से निकाला था ये इतना हल्का था नहीं जितना हल्का मैं समझ रहा था। समझ में आ रही है बात? तो औरत के लिए फिर नए मर्द से डिवोर्स मांगने में, हम तो मशवरा देंगे रहे उसी के साथ, लेकिन मांगने में कोई हरज नहीं है। अगर वो मांग लेती है तो उस दूसरे मर्द के लिए बेहतर यही है कि इसको छोड़ दे, कि जो बीवी पुराने शौहर की यादें दिल में लेके बैठी हुई है तो वो तुम्हारे साथ क्या निभा करेगी। तो मशवरा हम उसको भी देते हैं, यार अगर डिवोर्स मांग रही है तो बेहतर है ना कि छोड़ दो उसको। समझ में आ रही है बात? तो वो इसको छोड़ दे, फिर ये इद्दत गुजार के जहां चाहे निकाह करे, पहले वाले से भी कर सकती है, कहीं और भी कर सकती है। अब दोबारा जो है ना, मर्द की जबान से तलाक का लफ्ज इतनी आसानी से बोलो नहीं निकलेगा। या तो वो शादी नहीं करेगा इससे, और करेगा तो 20 दफा सोच समझ के करेगा। और अगर तलाक में औरत का कसूर था, इसकी किसी गलती पे मर्द ने 3 तलाकें दी हैं, तो औरत ने एक नया मर्द भी जिंदगी में देख लिया है। उसको इस्लाम राइट दे रहा है कि भाई नहीं जाओ, हम नहीं कह रहे दोबारा, अब निभा करना है इसी के साथ। तो औरत को भी पता चलेगा, अगर वो वापस आएगी तो वो भी 100 दफा सोचेगी भाई अब मैंने ऐसा कोई काम नहीं करना कि इसकी जबान से तलाक का
لفظ نکلے. تبھی قرآن کہہ رہا ہے دوبارہ پرانے شوہر کے پاس اسی صورت میں آؤ, ان ظنا یقیما حدود اللہ. پرانا آدمی بھی اپنی پرانی بیوی سے نکاح یہ سوچ کے کرے کہ میں اللہ کی حدود پہ قائم رہوں گا, اور یہ عورت بھی اپنے پرانے والے کے پاس جا رہی ہے تو پہلے سوچ لے کہ اللہ کی حدود پہ قائم رہ سکتے ہو کہ نہیں رہ سکتے تو مت جاؤ. اب اس کو ہمارے بعض اہل حدیث بھائی کہتے ہیں یہ حلالہ بغیرتی ہے. بتاؤ جس چیز کے قرآن و سنت اجازت دے رہا ہے یا ذکر کر رہا ہے وہ بغیرتی ہو سکتی ہے؟ مرد نے 3 طلاقیں دے دی, عدت بھی ختم ہو گئی, پوری دنیا میں عورت جہاں بھی شادی کرے, یہ کوئی بغیرتی ہے؟ یہ کسی مرد سے عورت نے شادی کر لی, اب کسی معقول بیس پہ طلاق مانگ رہی ہے, کیا معقول بیس پہ طلاق مانگنا بغیرتی ہے؟ بولو نا. پھر اگر وہ مرد معقول بیس پہ طلاق دے رہا ہے اس بیس پہ کہ یار اس کے بچے اس سے ہیں تو یہ زیادہ کمفرٹ وہی ہے, تو کیا یہ طلاق دینا بغیرتی ہے؟ بولو نا. پھر جب عدت پوری ہو گئی پھر عورت کہیں بھی شادی کرے تو کیا بغیرتی ہے؟ تو جب کہیں بھی شادی کرنا بغیرتی نہیں تو پرانے والے سے کرنا کہاں سے بغیرتی ہو گیا؟ تو میں اہل حدیث سے پوچھتا ہوں بغیرتی کون سے سٹیپ پہ شروع ہو رہی ہے؟ تو یہ جو حدیث میں حلالے پر لعنت ہوئی ہے, قرآن حلالے کا تذکرہ کر رہا ہے کہ یہ حلالہ جائز ہے, حدیث کہہ رہی ہے حلالہ لعنتی عمل ہے, تو پتہ چلا کہ قرآن کسی اور حلالے کی بات کر رہا ہے اور حدیث کسی اور. حدیث میں جو حلالہ ممنوع ہے وہ جو ایگریمنٹ کر کے ہو, جس کو حدیث میں ایک جو سانڈ کرائے پہ لینا نہیں ہوتا گایوں کے لیے, اس سے تعبیر کیا گیا ہے. کسی بندے سے رابطہ کیا جاتا ہے کہ یار فلاں کی بیوی کو طلاق ہو گئی ہے, تو اس سے شادی کر اور ایگریمنٹ کر کے تو نے شادی کے 1 رات کے بعد اس کو طلاق دینی ہے. یہ جو ایگریمنٹ ہو رہا ہے نا, یہ ایسے جیسے بندہ کرائے پہ لے رہے ہیں آپ, یہ حرام ہے, ناجائز ہے. اگر ایگریمنٹ نہیں ہوتا تو پھر اس کے ناجائز ہونے کی ہمارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, کیونکہ نہ دوسرا مرد پابند ہے کہ وہ طلاق دے, وہ کہتا ہے میں نہیں دے رہا طلاق آپ کو, تو کیا کر لے گی؟ اور اگر وہ طلاق دے دے, عورت کہے میں پرانے والے کے پاس جا رہی ہوں, پرانا والا کہہ رہا ہے میں نہیں رکھوں گا, یہ امکانات ہے نا. اور یہ بھی ممکن ہے کہ عورت ہی طلاق نہ لے. کتنے ایسے واقعات ہوئے, عورت کے دل میں نیت تھی کہ جب میں دوسرے مرد سے نکاح کروں گی تو میں جو ہے نا 1 رات کے بعد طلاق لوں گی, لیکن عورت کو وہ مرد اتنا اچھا لگا, سمجھ میں آیا اس کو, اس نے کہا بھائی جب میں نہیں لے رہی میں آپ کے ساتھ رہوں گی. بعض دفعہ مرد کے دل میں ہوتا ہے میں 1 رات کے بعد چھوڑ دوں گا, نہ وہ چھوڑتا ہے نہ عورت چھوڑتی ہے اس کو. تو اس لیے چونکہ اس کا سوسائٹی میں کوئی پابند نہیں ہے, تو اس لیے یہ والا حلالہ حرام نہیں ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو حلالہ حرام اور ہے, حلال اور ہے. باقی میں ان خواتین کو مشورہ یہی دیتا ہوں کہ بھائی جب 3 طلاقیں دے دی ہیں تو بس عدت کے بعد کہیں اور نکاح کرو, بس اسی کے ساتھ زندگی گزارو اور دوبارہ پہلے والے کو نہ دیکھو. بچے رول جائیں گے, اس کا کیا ہوتا ہے؟ تو دیکھو صحابہ کے دور میں بھی طلاقیں ہوتی تھی, بچوں کا کیا ہوتا تھا؟ بچے میاں بیوی مل کے پالتے تھے. طلاق کے بعد بھی میاں بیوی بچوں کو مل کے پال سکتے ہیں. جب بچے چھوٹے ہیں ماں کے پاس رہیں, خرچہ باپ دیتا رہے گا, تھوڑے بڑے ہو جائیں تو باپ کے پاس آ جائیں. جب ماں کے پاس ہوں گے تو ہفتے میں 1 دن باپ ان کو اپنے ساتھ لے جائے, 1 رات 24 گھنٹے اپنے ساتھ گزارے اور چھوڑ کے ماں کے پاس چلا جائے. جو لوگ باہر جاب کرتے ہیں 6 مہینے بعد آتے ہیں نا, اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں, تو یہ بھی ایسا کر لے بھائی ہفتے میں 1 دن بچے باپ کے پاس رہیں گے اور 6 دن کس کے پاس رہیں گے؟ ماں کے پاس. اس دوران خرچہ کون اٹھائے گا بچوں کا؟ باپ اٹھائے گا. اور جب بڑے ہو جائیں, 9 سال کے ہو جائیں اور لڑکا 7 سال کا ہو جائے تو اب الٹا کر دو اس کو, اب کیا ہے بچے باپ کے پاس آ جائیں اور ہفتے میں 1 دن کس کے پاس رہیں؟ ماں کے پاس. بعد میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو ماں باپ کے پاس ویسے بھی نہیں رہتے, کوئی مدرسوں میں رہ رہا ہوتا ہے, بچیاں شادیاں کر کے اپنے سسرال چلی جاتی ہیں. تو بڑے آرام سے تمیز سے اس مسئلے کو حل کیا جاتا ہے. لیکن تمیز مارکیٹ میں کیا چل رہی ہے؟ شارٹ. جیسے طلاق ہوتی ہے بچوں پہ کشتی, اور ہماری عدالتیں, اللہ مغفرت فرمائے ہماری عدالتوں کی, مرنے سے پہلے ہی مغفرت فرما دے اللہ ان کی. سسٹم ایسا ہے کہ اور لڑواتے ہیں. سسٹم ایسا ہے کہ کورٹ میں چلے گئے نا تو اب نئی جنگ شروع. جو تھوڑا بہت سلو کا امکان تھا نا, تمیز سے بچوں کے مسائل حل کریں گے, وہ تمیز مارکیٹ سے شارٹ, اور بڑے مسئلے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو کورٹ میں مت جاؤ میرے بھائیو. جب کوئی جھگڑا ہوتا ہے نا, علماء کو حکم بناؤ, بڑی تمیز سے بڑے بڑے مسائل حل ہو جائیں گے. تو طلاق دینا بہت بری چیز ہے, میں اس کو پروموٹ نہیں کر رہا, لیکن اگر ہو جائے تو بڑی تمیز سے بھی مسئلے حل ہو سکتے ہیں. ہو یہ رہا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. عورت پاورفل ہے, وہ بچے لے کے مارکیٹ سے شارٹ, اور کورٹ عورت ہی کا ساتھ دے رہی ہوتی ہے اس میں. اور مرد پاورفل ہے تو وہ بچے لے کے مارکیٹ سے شارٹ, عورت ساری زندگی روتی ہے. تو یہ بڑے غلط اصول ہیں ہمارے یہاں. اسلام نہیں ہے نا, اللہ کا خوف نہیں ہے. اگر اللہ کا خوف ہو تو بڑے آرام سے ہو سکتا ہے. تو کوئی بات نہیں, طلاق ہو گئی ہے, کوئی بات نہیں, مطلب نہیں کہ جن کی نہیں ہوئی وہ بھی جا کے دے دیں, کوئی بات نہیں بیگم چلو. اگر ہو گئی ہے تو پھر تو ایک کام ہو گیا نا, ہو گیا ہے تو برا ہوا, لیکن اب ہو گیا, ریورس نہیں ہو سکتا نا وہ. تو اب اس کا حل یہی ہے کہ اب بچوں کے بارے میں سوچو,
ٹھیک ہے نا, عورت کہیں شادی کرے, بچے دونوں مل جل کے پالے, اور بچے تھوڑے دن ہی بچے رہتے ہیں, بہت جلدی بڑے ہو جاتے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا. آج کل تو ویسی خوراکوں میں ایسی ایسی چیزیں ملائی جا رہی ہیں کہ فارمی مرغی 6 مہینے میں اتنی ہو جاتی ہے, تو بچے بھی اب فارمی بن گئے ہیں. وہ پہلے زمانے میں بالغ ہونے میں بڑا ٹائم لگتا تھا, بڑے ہونے میں, اب پتہ نہیں کیا کھا رہے ہیں, ایک دم سے بڑے ہو جاتے ہیں, اور 9 سال میں وہ باتیں کرتے ہیں جو ہمارے دادا 90 سال میں نہیں کرتے تھے. صحیح بتا. تو اس لیے یہ جتنا دور رہے اتنا اچھا ہے.